الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد سامعين الكرام اس ٹی وی کی طرف سے ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں اور آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس نشست کے اندر تقریر کا موضوع ہے اسلام کا جامع اور مختصر تعارف. دین اسلام کا جامع اور مختصر تعارف یعنی اکثر باتیں دین اسلام کی آ جائیں اور آپ دین اسلام سے متعارف ہو جائیں. لمبی بات لوگوں کو یاد نہیں رہتی اور تفصیلی تقریر ان کے ذہن سے نکل جاتی ہے. اس لیے کوشش کی جائے گی کہ آپ کو بنیادی باتیں اسلام کی آپ کے ذہن میں آ جائیں. دو آیتیں قرآن کریم کی جو آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے اور آپ ان میں غور کیجئے گا تو بیشتر اسلامی تعلیمات اور بنیادی تعلیمات آپ کو ان میں مل جائیں گی. ایک عیب اس زمانے کا یہ ہے کہ اسلام کی جو ادھوری تعلیم ناقص تعلیم ذہن میں رکھتے ہیں, جو پوری اسلام کی تعلیم ہے وہ ذہن میں نہیں رکھتے. ادھورا اسلام ہم لیے ہوئے ہیں, ادھورا اسلام ہمارے ذہن میں ہے. پورے اسلام کو ذہن میں لیجئے اور پورے اسلام کو اپنے سامنے رکھیے تاکہ مکمل اسلام پر آپ عمل کریں. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. پورے اسلام میں داخل ہوئیے, کچھ مانے کچھ نہ مانے, عالمانہ اور محققانہ زندگی اس کو نہیں کہتے, تحقیق والے اور جو علم رکھنے والے ہیں وہ جس چیز کو اختیار کرتے ہیں مکمل اختیار کرتے ہیں. اسلام میں آدھی باتیں اسلام کی لینا اور آدھی باتوں کو نظر انداز کرنا یہ عام طور پر مسلمانوں کا شیوا ہو گیا ہے. مثلا عبادات کی طرف ہماری توجہ زیادہ ہے لیکن اخلاق کی طرف توجہ نہیں ہے. اخلاق کی طرف توجہ ہے تو معاملات کی طرف توجہ نہیں ہے. اور جامع اسلام یہ ہے کہ عبادات کی طرف بھی توجہ ہو, اخلاق کی طرف بھی توجہ ہو, معاملات کی طرف بھی توجہ ہو. ایک بات آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے کہ اللہ بے نیاز ہے لیکن انسان بے نیاز نہیں ہے. اللہ اپنے حقوق کے بارے میں چشم پوشی کرے گا. عبادت میں کوئی کوتاہی رہ گئی, زکوٰۃ میں کوتاہی رہ گئی, روزے اور حج میں کوتاہی رہ گئی, اللہ کا حق ہے. حالانکہ میں بھی کوتاہی نہیں رہنے چاہیے لیکن اللہ اپنا حق معاف کر سکتا ہے. لیکن معاملات میں اگر کوتاہی رہی, لین دین میں کوتاہی رہی, خرید و فروخت میں کوتاہی رہی, قرض لینے والے اور قرض دینے والے میں کوتاہی رہی تو اس کو تو وہ صاحب حق ہی معاف کرے گا. اور ظاہر ہے کہ انسان زندگی میں تو معاف کر سکتا ہے, مرنے کے بعد کہاں معاف کر پائے گا. تو یہ جو گٹھری ہم اپنے سر کے اوپر لے کے جاتے ہیں قبر میں, کسی کا حق لے کے جاتے ہیں, کسی کی تجارت میں ہم نے بےمانی کر رکھی ہے وہ لے کے جاتے ہیں, جو رشتہ داروں کا حق ہے وہ ہم نے نہیں پورا کیا اور مر گئے تو اب تو معاف کرانے کا موقع بھی ختم ہو گیا. تو اس کو کہتے ہیں ادھورا اسلام. تو کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ اسلام میں صرف عبادتیں ہی ہیں یا اسلام میں صرف معاملات ہی ہیں. عقائد, عبادات, معاملات, اخلاق اور سب کو پورا کرنا ضروری ہے. تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں ہجرت کر کے آئے تو 16 مہینے تک نماز پڑھتے رہے لیکن آپ کے دل میں خواہش تھی کہ بیت المقدس سے بڑا قبلہ تو خانہ کعبہ کا ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بنائے ہوئے گھر کا ہے. کاش کہ اللہ تعالیٰ خانہ کعبہ کی طرف ہم کو منہ کر کے نماز پڑھنے کی اجازت دے. 16-17 مہینے کے بعد نماز کی حالت میں آیت اتری, قد نرا تقلب وجھک فی السما فلنولینک قبلۃ ترضاھا, کہ ہم آپ کے چہرے کے بار بار اٹھنے کو دیکھ رہے ہیں
اور آپ منتظر ہیں کہ آپ کو حضرت ابراہیم کے بنائے ہوئے گھر کی طرف موڑا جائے, تو اب ہم آپ کو حکم دیتے ہیں کہ آپ خانہ کعبہ کی طرف منہ کیجئے. تو قبلہ بدل گیا, اب خانہ کعبہ اور مسجد حرام اور مکہ مکرمہ قبلہ بن گیا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کی طرف نماز پڑھنا شروع کیا تو یہودیوں نے تنقید کی اور اعتراض کیا کہ انہوں نے جو بیت المقدس سے منہ پھیرا ہے صرف ہماری عداوت میں پھیرا ہے, ورنہ بیت المقدس کی طرف ان کو منہ کرنا چاہیے. اور جگہ جگہ پر یہی چرچا اور یہی اعتراض کہ ہماری عداوت میں یہودیوں کی کوئی بات نہیں, مسلمانوں کو پیغمبر اسلام کو پسند نہیں ہے, ہماری عداوت میں قبلہ تک کو انہوں نے بدل دیا. ایک قیامت برپا کر دی, لوگوں کے دلوں میں شکوک پیدا کرنے شروع کر دیے. تب اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری, لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّبِيِّينَ. ان آیتوں میں اللہ نے فرمایا کہ یہودیوں نے قبلے کے مسئلے کو اتنا اہم بنا دیا ہے کہ معلوم ہوتا دین صرف اسی کے اندر منحصر ہے. ارے دین صرف قبلے ہی کے اندر منحصر نہیں ہے کہ پورب کی طرف منہ کرو یا پشچم کی طرف منہ کرو, دین تو بہت جامع چیز ہے, دین کے اندر بہت باتیں آتی ہیں. یہ تو ایک عبادت کا پہلو تھا کہ کدھر منہ کر کے عبادت کی جائے. دین کے اندر معاملات بھی آتے ہیں, دین کے اندر اخلاق بھی آتے ہیں, دین کے اندر رشتہ داروں کے حقوق بھی آتے ہیں, دین کے اندر جن قوموں سے معاہدہ کیا ہے ان قوموں سے معاہدے کو پورا کرنا وفا کرنا یہ بھی آتا ہے. انہوں نے تو ایسا طوفان برپا کیا اور اس قدر قیامت اٹھائی کہ معلوم ہوتا ہے دین لے دے کر صرف پورب یا پچھم کی طرف منہ کرنے کا نام ہے. اللہ فرماتا ہے لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ, یہی دین نہیں ہے, یہی نیکی نہیں ہے کہ تم اپنے چہرے پورب کی طرف کرو یا پچھم کی طرف کرو, بلکہ دین کے اندر پہلی چیز تو عقائد ہے. وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ, اللہ پر ایمان لاؤ اور ایسا ایمان کی غیر متزلزل ایمان ہو, چاہے دنیا ایک طرف ہو جائے اور اللہ کے عقیدے سے تم کو موڑنا چاہے اور شک پیدا کرنا چاہے تو دنیا سے تم منہ موڑ لو مگر اللہ کے عقیدے سے منہ نہ موڑو. وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ, دین ہے اللہ پر ایمان رکھنا, وَالْيَوْمِ الْآخِرِ اور آخرت پر ایمان رکھنا اور فرشتوں پر ایمان رکھنا کہ ایک ایسی مخلوق جو ہماری آنکھوں سے ہم کو نظر نہیں آتی اور وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی فرما برداری کر رہی, اور تمام انبیاء حضرت نوح حضرت ابراہیم حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ جتنے نبی آئے ہیں سب کی نبوت پر ایمان رکھنا یہ دین ہے. اگر اللہ پر ایمان نہیں رکھتا ہے کوئی اور برابر عبادت کرتا رہتا ہے تو اس کی عبادت اس کے منہ پہ مار دی جائے گی. اگر فرشتوں پر ایمان نہیں رکھتا ہے اور وہ اور باقی چیزوں میں اچھا ہے تو وہ مومن نہیں ہے. اگر اللہ پر ایمان رکھتا ہے لیکن آخرت پر ایمان نہیں رکھتا, فرشتوں پر ایمان نہیں رکھتا تو وہ مومن نہیں ہے, یا فرشتوں پر ایمان رکھتا ہے لیکن آگے کے تقاضے پورے نہیں کرتا تو سب تقاضے جو پورے کرے گا اصلی دیندار اور اصلی مومن وہ ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والکتاب والنبیین وآت المال علی حبہ ذوی القربى, رشتہ داروں کو مال دے یہ بھی دین کے اندر داخل ہے, یتیموں کے اوپر مال خرچ کرے, مسکینوں کے اوپر مال خرچ کرے, گردنوں کے چھڑانے میں مال خرچ کرے, یعنی کوئی مقروض ہے قرض سے دبا ہوا ہے اپنے پیسے سے آپ اس کا قرض ادا کر دیجئے, کوئی جیل میں ہے آپ اپنا پیسہ خرچ کر کے اور اثرات استعمال کر کے اس کو جیل کی سلاخوں سے نکال کر لائے یہ بھی دین ہے. والموفون بعہدہم اذا عاہدوا, اور جب وعدہ کرو تو یہ نہیں کہ صرف زبانی جمع خرچ ہے وعدہ پورا کرو یا نہ پورا کرو, نہیں وعدہ پورا کرو چاہے جتنا نقصان ہو جائے وعدے کے پورا کرنے میں مگر وعدے کے سلسلے میں اٹل ہو جاؤ اور جو زبان سے کہا ہے اسے کر کے دکھاؤ, بات کے پکے رہو, جو بات ہو جمع مردوں کی طرح سے اس کو پورا کرو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ, یتیم کے مال کے قریب بھی نہ جاؤ جب تک وہ جوان نہ ہو جائے. جب جوان ہو جاتا ہے تو آدمی یتیم نہیں رہتا, پھر تو وہ خود اپنے مال کا ذمہ دار ہوتا ہے. وَأَوْفُ الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ, اور ناپ اور تول میں برابری رکھو, یعنی کم تولنا کم ناپنا اس کو چھوڑو, یہ عادت بری عادت ہے. ناپ اور تول کے اندر کمی گھٹانا اور گھاٹ تولنا یہ غلط عادت ہے, اس سے پرہیز کرو. وَإِذَا قُلْتُمْ فَعَدِلُوا,
اور جب تم فیصلہ کرو اور جب کسی کے بارے میں تم رائے دو اور کسی پنچایت میں بولنے کا موقع ہو تو طرفداری نہ کرو کہ اپنے پارٹی والے کی طرفداری کر رہے ہو, اپنے رشتہ دار کی طرفداری کر رہے ہو, اپنے خاندان کے لوگوں کا دم بھر رہے ہو. نہیں, جو انصاف کی بات ہے وہ کانٹے کے طور پہ کہنا چاہیے, یا تو بولو نہیں, اور اگر بولو تو انصاف اور حق کی بات بولو. وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا, اور اللہ تعالیٰ سے کیے ہوئے عہد کو پورا کرو. اللہ تعالیٰ سے تم نے کیا عہد کیا ہے کہ اے اللہ تو نے اپنے نبی کے ذریعے آسمان سے جو ہدایت نازل کی اور جو حکم دیا وہ سب حکم ہم تسلیم کریں گے, اور انہی احکامات میں سے وہ بھی ہے شرک نہ کرنا, والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, ناپ تول میں کمی نہ کرنا, یہی سب اللہ تعالیٰ کے احکام ہیں. لہذا اللہ کے عہد کو پورا کرو. ذالکم وصاکم بہ لعلکم تذکرون, یہ سب چیزیں ہم تاکید کے ساتھ تم سے کہتے ہیں تاکہ تم کو ہوش آئے, تاکہ تم چیت جاؤ. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, یہ میرا سیدھا راستہ ہے, سیدھے راستے پہ چلے جاؤ, مختلف راستوں پہ نہ چلو, دائیں جو راستہ کٹا ہوا ہے یا بائیں جو راستہ کٹا ہوا ہے یا جو راستہ مڑا ہوا ہے اس پہ نہ چلو. اگر دائیں بائیں راستے پہ چلو گے یعنی اللہ کے راستے کو چھوڑ کر جو شیطان کے راستے میں پہ چلو گے تو تم گمراہ ہو جاؤ گے, تم کو کوئی ہدایت نہیں لا سکے گا. حاضرین, وقفے کا وقت ہو گیا ہے, وقفے کے بعد انشاءاللہ حاضر ہوں گے اور اس مضمون کو مکمل کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حاضرین, وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہیں, اور بات یہ چل رہی تھی اسلام کا جامع تعارف. تو اسلام میں ایمان ہے, اسلام کے اندر مال کو خرچ کرنا ہے رشتہ داروں کے اوپر, مسکینوں کے اوپر, مسافروں کے اوپر, وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ, اور بیماری میں اور تنگی میں صبر کرنا, اللہ تعالیٰ سے شکوہ نہ کرنا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو پریشانی میں رکھا, ہم نے کیا کیا تھا جو اللہ نے ہم کو بیماری دی. تنگی ہو, بیماری ہو, جنگ ہو, ہر حال میں صبر کرنا. وحین الباس, اور جنگ کے زمانے میں صبر کرنا, یعنی میدان چھوڑ کے نہ بھاگنا. میدان چھوڑ کر بھاگنا گناہ کبیرہ ہے. اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون, جو لوگ ایمان رکھتے ہیں, مال خرچ کرتے ہیں, نماز کی پابندی کرتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں, وعدے کے پکے ہیں, صبر کرتے ہیں, یہی لوگ سچے ہیں, یہی متقی ہیں. اب اگر ہمارے اندر ایک عادت تو پائی جا رہی ہے, مثلا ہم حج کرتے ہیں لیکن ہمارے اندر نہ نماز ہے, نہ زکوٰۃ ہے, نہ صبر ہے, نہ وفا عہد, تو ہم پکے دیندار نہیں ہیں. یا ہمارے اندر وفا عہد ہے لیکن ہم جہاد میں میدان جنگ چھوڑ کے بھاگتے ہیں تو ہم پکے مسلمان نہیں. جب تک پوری چیزیں نہیں ہوں گی تب تک ہم مسلم کامل نہیں بن سکتے. اسی طرح اللہ تعالیٰ دوسرے موقع پر فرماتا ہے, قل تعالوا اتلوا ما حرم ربكم عليكم, اے پیغمبر کہہ دیجئے کہ آؤ اور ہم تم کو پڑھ کر سنائیں گے کہ اللہ نے کن چیزوں کو حرام کیا ہے اور کن چیزوں کا حکم دیا ہے, فرض کیا ہے اور گناہ کیا ہے. ما حرم ربكم عليكم, اللہ تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا, ایک چیز تو یہ حرام کی کہ شرک نہ کرو. ان اللہ لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء, اللہ شرک کو نہیں معاف کرے گا اور دوسرے گناہوں کو معاف کر دے گا. ومن يشرك بالله, جو اللہ کے ساتھ شریک کرتا ہے وہ کھلا ہوا گمراہ ہے. ایک جگہ فرمایا جو آدمی شرک کرتا ہے تو ایسا مانو جیسے آسمان سے زمین پہ آ گیا, بلندی سے پستی پہ آ گیا. اللہ نے فرمایا ہے کہ شرک نہ کرنا, وبالوالدین احسانا, اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. چاہے جتنے سخت مزاج ہو ماں باپ, چاہے جتنے بد اخلاق ہو ماں باپ, مگر اپنی گردن ماں باپ کے احترام میں جھکا دینا چاہیے. ماں باپ کے ساتھ اس طرح پیش آنا چاہیے جیسے فرما بردار غلام اپنے آقا کے سامنے اپنے مالک کے سامنے پیش آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وبالوالدین احسانا, کہ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. پھر فرمایا ولا تقتلوا اولادکم من املاق, تنگ دستی کی وجہ سے بچوں کو قتل نہ کرو. کچھ لوگ تنگ دستی کی وجہ خودکشی کر لیتے ہیں, کاشتکار خودکشی کر لیتے ہیں, کاروباری خودکشی کر لیتے ہیں کہ کاروبار اتنا نہیں ہے کہ بچوں کو کھلا سکے, خود بھی مر گئے اور بچوں کو بھی زہر دے دیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم تم کو بھی روزی دیتے ہیں, ان کو بھی روزی دیتے ہیں, تم کو کیسے کھلایا ایسے ان کو کھلائیں گے.
جیسے اپنی فکر نہیں کرتے ہو ایسے اپنے بچوں کو بھی فکر نہ کرو, ہم ان کو کھلائیں گے. ایسا کام, اتنا ظلم کا کام کی جن بچوں کو پیدا کیا اپنی کوکھ سے ماں نے پیدا کیا, ان کو اپنے ہاتھ سے ہم قتل کریں, یہ تو اعلیٰ درجے کا ظلم ہے, یہ تو بھیڑیا بھی نہیں کرتا, یہ تو چیتا بھی نہیں کرتا. لہذا اپنی اولاد کو تنگ دستی کی وجہ سے, بدحالی کی وجہ سے کاروبار نہ چلے قتل نہ کرو, یہ قتل کرنا بہت بڑا گناہ ہے. ولا تقرب الفواحش, بے حیائی کے قریب نہ جاؤ, چاہے بے حیائی کھلی ہوئی ہو اور چاہے اندر کی ہو. افسوس بے حیائی عام ہو چکی, یہ چیز تو یورپ میں تھی. اذا فاتك الحیاء ففعل ما شئت, اگر تمہارے اندر حیا نہ رہے تو تم سے پھر کوئی توقع نہیں ہے, تم تو جانور بن گئے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولا تقرب الفواحش, کہ بے حیائیوں کے قریب نہ جاؤ, چاہے بے حیائی کھلی ہوئی ہو اور چاہے اندر کی ہو. کھلی ہوئی اور اندر کے ایک معنی یہ بھی ہیں کہ چاہے پردے کے اندر ہو بے حیائی اور چاہے پردے سے باہر ہو, دونوں غلط. اور ایک کھلی ہوئی اور اس کے معنی یہ بھی ہیں کہ دل کے اندر آپ کے بے حیائی نہ ہو. یعنی ایک تو اعضا سے بے حیائی کی, کسی کا منہ چوم لیا, کسی سے لپٹ گئے, یہ تو کھلی ہوئی بے حیائی ہے. اور اندر کی بے حیائی ہے کہ دماغ میں آپ اسکیم بنا رہے ہیں, دل میں آپ خیال پکا رہے ہیں, دماغ میں آپ خیال پکا رہے ہیں, ظاہر میں تو نظر نہیں آتا لیکن اندر اندر آپ اس کی اسکیم بنائے, یہ ہے اندر کی بے حیائی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ظاہری بے حیائی سے بھی بچو اور باطنی بے حیائی سے بھی بچو. اگر اندر کی بے حیائی سے, دماغ کی بے حیائی سے, دل کی بے حیائی سے آدمی بچے گا تو ظاہر میں بھی بے حیائی کا ارتکاب نہیں کرے گا. تو یہ دین ہے کہ بے حیائی سے بچو. ولا تقرب الفواحش, بے حیائی کے کام کے قریب نہ جاؤ, چاہے کھلی ہوئی بے حیائی ہو چاہے اندرونی بے حیائی ہو. ولا تقتل النفس التي حرم الله الا بالحق, کسی کو ناحق نہ مارو, لیکن ناحق بیچارے کی جان لینا, نہ اس نے آپ کی عزت پہ حملہ کیا, نہ اس نے آپ پر حملہ کیا, نہ آپ کی جائیداد ہضم کی, ناحق آپ کسی کی جان مار رہے ہیں, یہ تو بہت غلط کام ہے. ذالکم وصاکم بہ لعلکم تعقلون, اللہ ان چیزوں کا تم کو تاکید کے ساتھ حکم کرتا ہے تاکہ تم کو سمجھ آئے, تاکہ تم کو عقل آئے کہ ایک چیز اللہ تعالی نے کیا فرمائی, شرک نہ کرو. دوسری چیز اللہ نے فرمائی, والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو. تیسری چیز اللہ نے فرمائی کہ اپنی اولاد کو تنگ دستی میں مارو نہیں. چوتھی چیز کیا فرمائی, قتل نہ کرو. اس کے بعد اللہ فرماتا ہے ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده, یہ یتیم ہے, یہ نہیں کہ یتیم ہے کوئی اس کا مدد کرنے والا نہیں, تو اس کی جائیداد آپ نوش لیجئے, کھسوٹ لیجئے, کھیت پہ قبضہ کر لیا, مکان پہ قبضہ کر لیا, پیسے آپ کے پاس امانت تھے اس کے باپ کے, وہ جب مر گیا باپ تو یتیم کے ہو گئے, اس کو آپ نے جلدی جلدی سب خرچ کر ڈالا, انکار کر دیا کہ ہمارے پاس کوئی امانت نہیں. یہ ہے یتیم کے مال کو کھانا اور یتیم کے مال کو ہضم کرنا تو دور کی بات ہے, یتیم کے مال کے قریب بھی نہ جاؤ, یعنی ارادہ بھی نہ کرو. ہاں اگر یتیم کے مال کو بڑھانا ہو, یتیم کے مال کی حفاظت کرنی, تو قریب جاؤ تاکہ دوسرا اس کو ہضم نہ کرنے پائے, تاکہ دوسرا اس کو ہڑپ نہ کرنے پائے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن, یتیم کے مال کے قریب بھی نہ جاؤ جب تک وہ جوان نہ ہو جائے. جب جوان ہو جاتا ہے تو آدمی یتیم نہیں رہتا, پھر تو وہ خود اپنے مال کا ذمہ دار ہوتا ہے. وَأَوْفُ الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ, اور ناپ اور تول میں برابری رکھو, یعنی کم تولنا, کم ناپنا, اس کو چھوڑو, یہ عادت بری عادت ہے. ناپ اور تول کے اندر کمی گھٹانا اور گھاٹ تولنا یہ غلط عادت ہے, اس سے پرہیز کرو. وَإِذَا قُلْتُمْ فَعَدِلُوا, اور جب تم فیصلہ کرو اور جب کسی کے بارے میں تم رائے دو اور کسی پنچایت میں بولنے کا موقع ہو تو طرفداری نہ کرو کہ اپنے پارٹی والے کی طرفداری کر رہے ہو, اپنے رشتہ دار کی طرفداری کر رہے ہو, اپنے خاندان کے لوگوں کا دم بھر رہے ہو. نہیں, جو انصاف کی بات ہے وہ کانٹے کی طور پہ کہنا چاہیے, یا تو بولو نہیں, اور اگر بولو تو انصاف اور حق کی بات بولو. وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا, اور اللہ تعالیٰ سے کیے ہوئے عہد کو پورا کرو. اللہ تعالیٰ سے تم نے کیا عہد کیا ہے کہ اے اللہ تو نے اپنے نبی کے ذریعے آسمان سے جو ہدایت نازل کی اور جو حکم دیا وہ سب حکم ہم تسلیم کریں گے, اور انہی احکامات میں سے وہ بھی ہے شرک نہ کرنا, والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, ناپ تول میں کمی نہ کرنا, یہی سب اللہ تعالیٰ کے احکام ہیں. لہذا اللہ کے عہد کو پورا کرو. ذالکم وصاکم بہ لعلکم تذکرون, یہ سب چیزیں ہم تاکید کے ساتھ تم سے کہتے ہیں تاکہ تم کو ہوش آئے, تاکہ تم چیت جاؤ.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. یہ میرا سیدھا راستہ ہے, سیدھے راستے پہ چلے جاؤ, مختلف راستوں پہ نہ چلو, دائیں جو راستہ کٹا ہوا ہے یا بائیں جو راستہ کٹا ہوا ہے یا جو راستہ مڑا ہوا ہے اس پہ نہ چلو. اگر دائیں بائیں راستے پہ چلو گے یعنی اللہ کے راستے کو چھوڑ کر جو شیطان کے راستے میں پہ چلو گے تو تم گمراہ ہو جاؤ گے, تم کو کوئی ہدایت پہ نہیں لا سکے گا. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ, یہ میرا سیدھا راستہ ہے اس پہ چلو. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, اور دوسرے راستوں پر نہ چلو. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِي, ورنہ دوسرے راستوں پہ چلنے سے تم اللہ کے راستے سے منتشر ہو جاؤ گے. ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, اللہ تم کو تاکید کے ساتھ اس کا حکم دیتا ہے تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آئے, تاکہ تمہارے اندر پرہیزگاری آئے. تو یہ ہے دین اسلام کا مختصر تعارف. اب آپ ایک طائرانہ نظر پوری تعلیم کے اوپر پھر ڈالیے کہ اللہ کیا چاہتا ہے, کہ دینداری صرف پورب و پشچم کی طرف منہ کرنے کا نام نہیں ہے, بلکہ دینداری ایمان, اللہ پر ایمان, آخرت پر ایمان, فرشتوں پر ایمان, نبیوں پر ایمان. اور دینداری کا یہ بھی ایک جز ہے کہ آپ اپنے مال کو ایسے مٹھی بند کر کے نہ رکھیے, کنجوسوں کی طرح سے تجوری کے اندر نہ رکھیے, مال کو نکالیے اور غریبوں پہ خرچ کیجئے, رشتہ داروں پر خرچ کیجئے, کسی کی گردن پھنسی ہوئی ہے قرض میں یا کوئی جیل کاٹ رہا ہے اور پیسے کی وجہ سے اس کو جیل سے رہائی ہو سکتی ہے تو تھیلی کھول دیجئے اور اس کو رہائی دلائیے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.